بسم الله الرحمن الرحیم رفیق عجیب یو پی ایس نو آباد کوی البرت برای بچو السلام علیکم آج چس پارون پس میون اردو سبق نا چ گرو نانک دیو جی گرو نانک دیو جی کے والد کا نام کالو چند تھا تب گرو نانک سنس مول سس اس نا کالو چند اور وہ سرکار میں گاو کا حساب کتاب لکھنے پر ملازم تھا سو سو وہ سرکار ملازم تھا سو سو لکھن گاو حساب کتاب گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی دپان گرو نانک سنس بچبی ہند پیدائش سو سزائے پنس ماتامالس من بڑ باپ سند گھر اس لیے انہیں نانکی یعنی نانا کی کہتے ہیں اس لیے سو تمس ونان نانا کی کہ سو سو اس ماتامال زامت بڑی بہن کے نام پر ان کو بھی نانک یعنی نانا کا کہنے لگے تو دپان گرو نانک سن تو سو لگ امس بچبی ہندس ناوس پہ نانک ون اور آئندہ اسی نام سے پہچانے گئے تو برہ کن سا امی ناو سی پرزنان کالو چند کو یہ دیکھ کر رنج ہوتا تھا دپان کالو چند سس یو وچھت گھان سٹھا دکھ اور غصہ بھی آتا تھا تو شرارت تہ اس گھان کہ گرو نانک کی طبیعت دنیا کے کام میں نہیں لگتی مگر کیا کرتا کہ گرو نانک سند دل نس لگا دنیا ہی کام من کی تو مگر کیا کرے گرو نانک کی بہن کپور تھالا کے علاقے سلطان پور میں بیاہی گئی دپان گرو نانک سن بیوی کپور تھالا اس تم سس آمت سلطان پور من پورس من خاندر کرنا اور اس کا شوہر علاقے کے حاکم کی سرکار میں ملازم تھا تو دپان ام سند خاندار شوہر ونان خاندارس یہ سوس رہے علاقس من ات علاقس من سرکار ملازم یہ سوچ کر شاید نوکری میں گرو نانک جی لگے دپان یمو سوچو کہ شاید امس کن وچھت اصل لگہ گرو نانک سند دل تہ یت نوکری کن گرو نانک کو بھی سرکار میں نوکر رکھوا دیا گر سہ گرو نانک تہ سہ آ سرکار ملازم لاگن بار